حضرت امام حسین علیہ السلام، حضرت امام حسین علیہ السلام، حضرت امام حسین علیہ السلام۔ مثلاً کسی جوان نے کہا کہ مولانا ایڈیسون نے مثلاً بجلی بنائی، خدا قیامت میں اسے اجر دے گا کہ نہیں دے گا؟ دے گا۔ کون سا اجر دے گا؟ کمال حیوانی والا اجر دے گا، کمال انسانی والا اجر۔ دو درجے ہیں، اگر تو نے اپنے ہم نوع کی مدد کی، مثال کے طور پہ جنگل پہ جب کوئی حملہ کرتا ہے تو شیر اپنے ہم نوع کی حفاظت کرتا ہے، شیر شیر کی حفاظت کرتا ہے، ہرن ہرن کی مدد کرتے ہیں، تو اگر تو نے کسی پیاسے کو پانی پلایا، یہ کمال انسانی نہیں ہے، کمال حیوانی ہے۔ تبھی میرے مولا فرماتے ہیں حسین کا مقابلہ انسانوں کے ساتھ نہیں تھا، انسان نہ حیوانوں کے ساتھ۔